अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं? अब यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। लेकर आ चुकी हूँ हल्फे जहाँ की एपिसोड 84। तो बहुत ही मज़े की एपिसोड है। सब काम छोड़ दीजिए, मैं भी जल्दी से लेकर चलती हूँ एपिसोड की तरफ। आज की एपिसोड आप स्पेशल कह सकते हैं, बेला और हिजर स्पेशल भी है और बाकी कपल स्पेशल भी कह सकते हैं थोड़ी बहुत। ठीक है, तो जल्दी से चलती हूँ लेकर एपिसोड 84 नावल हल्फे जहाँ। लेट्स स्टार्ट। क्या तुम गोलगप्पे नहीं खाती? दोनों सोहा सोमरो के घर से निकल आए थे। ड्राइविंग के बीच अनीस के एकदम पूछे सवाल पर अर्शिया ने गर्दन घुमाकर अनीस को देखा। हैं? अर्शिया का मुस्कुराता हैं काफी बेसाहता था। हाँ, कभी फरमाइश ही कर लिया करो ऊटपटांग, और मैं आगे से 40 किस्म के गंदे मुंह बनाकर इनकार करने के बाद आखिर तुम्हारी जिद के आगे हथियार डालकर मान जाऊं। एक अदा के साथ ड्राइविंग स्पीड बदस्तूर कम किए वो एक सड़क किनारे लगे गोलगप्पे के स्टॉल के करीब जाकर गाड़ी रोक चुका था, जबकि उसकी तवज्जो तो अर्शिया की खनकती हंसी ने अपनी जानिब खींची। मतलब तुम्हें सोबर बीवी हजम नहीं हो रही? अर्शिया की हंसी थमी सवाल बनी, पर वो तो अभी तक मस्मराइज था। नहीं, बिल्कुल नहीं। तुम गंदी बच्ची भी बनो, मैं चाहता हूँ ऐसा। उल्टी सीधी जिद करो मुझसे, मेरी जिंदगी में और निखार लाओ अर्शिया अलमीर। वो अपनी हंसी रोककर ताबेदारी का मुजाहिरा किए सर हिलाते ही गाड़ी का डोर खोले बाहर निकल गई। अनीस भी जल्दी से कार डोर खोले बाहर निकला तो वो शरारती आंखों से उसे देखती ठीक स्टॉल के करीब रुकी। मुझे एक प्लेट गोलगप्पे चाहिए अंकल, पानी थोड़ा तीखा और खट्टा होना चाहिए। अगर पसंद आए तो क्या अगर पसंद आए तो क्या पता मैं आपका पूरा स्टॉल खरीद लूं। वो जरा उम्र रसीदा बुजुर्ग थे जिनकी नर्म शफकत भरी मुस्कुराहट तो इस हसीन जोड़े को देखते ही उनके होंठों पर उतर आई। और वहीं आसपास ही झुग्गियों से आए छोटे बच्चे भी जमा थे जिनकी ललचाई निगाहें निगाहें इसी स्टॉल की जानिब थी। फिर तो तुम बिल्कुल ठीक जगह पहुंची हो बिटिया रानी, वो जरा पुरएतमादी से बोले। अनीस भी मुस्कुराता हुआ साथ ही आ खड़ा हुआ। अर्शिया ने शौक नजरों से अनीस को देखा, फिर उनकी बैक वक्त नजर उन बच्चों पर गई जिनकी आंखों में गोलगप्पे, वो भी जी भरकर खाने की आस, वो दोनों दूर से ही भांप चुके थे। बस फिर जल्दी से बना दें एक प्लेट, वो बच्चों की तरह चहकी, जबकि उसकी बार बार इन बच्चों की जानिब जाती तवज्जो अनीस की ज़ेरिक निगाहों से ओझल न थी। अनीस के होंठों पर महबूब सी मुस्कुराहट आई। इसने खामोशी से जेब से बटुआ निकाला और बुजुर्ग के करीब जरा झुककर धीरे से राजदारी वाला माहौल बनाया। एक प्लेट नहीं, जितने बच्चे खड़े हैं सबके लिए बना दें, और हाँ, उनके लिए तीखा कम रखिएगा, ये छोटे हैं। बुजुर्ग ने चौंक कर इस नौजवान को देखा, फिर इसकी नर्म मुस्कुराहट को देखते हुए इनकी आंखों में मेहरबान चमक सी आई। अल्लाह तुम दोनों को खुश रखे बेटा, अभी बनाता हूँ। इधर अर्शिया अभी भी अपनी प्लेट का इंतजार कर रही थी कि यकायक उसके हाथ में एक गोल गप्पा थमाया गया। वो बच्चों की तरह मुस्कुराते हुए उसे खाने लगी, लेकिन अगले ही लम्हे जब इसने देखा कि बच्चों को भी गोल गप्पों की प्लेटें दी जा रही हैं, तो वो हैरत से अनीस की तरफ देखने लगी। ये अनीस ने उसकी हैरान इस्तफसार पर कंधे उचकाए जैसे कुछ हास न किया हो। मुझे लगा तुम स्टॉल खरीदने की बात कर रही थी, तो मैंने सोचा पहले ग्राहकों का ख्याल रख लेते हैं। अर्शिया की आंखों में बेख्तियार नरमी उतर आई। वो खामोशी से बच्चों को देखने लगी जो खुशी से गोलगप्पे खा रहे थे। उनके चेहरों पर फैली मुस्कुराहटें जैसे अर्शिया के दिल को थपक रही थी। एक छोटा सा बच्चा गोलगप्पा हाथ में पकड़े अर्शिया के करीब आया। आप ये बहुत मजे के हैं, आप भी खाएं। अर्शिया का दिल उसकी खुशी और मासूमियत पर पिघल गया। इसने झुककर इसके सर पर हाथ फेरा, फिर उसकी गाल सहलाकर मुस्कुराई। तुम खाओ बेटा, मैं तो पहले ही खा रही हूँ। अनीस इस मंजर को खामोशी से देख रहा था। इसकी निगाहों में वही नर्म सा सुकून उतर आया जो हर बार अर्शिया की मासूमियत देखकर उसके दिल में जागजी हो जाता था। खासकर बच्चों के लिए वो कितनी मेहरबान थी, ये तो वो अब अज़बर कर चुका था। आप बहुत अच्छे हैं, एक और बच्चे ने मासूमियत से उनकी तरफ देखा। अर्शिया ने हंसते हुए अनीस की तरफ देखा जैसे कह रही हो इस समेत वो भी अच्छा है। सुना तुमने, हम अच्छे हैं। वो उसकी सरगोशी पर जरा करीब हुआ। मैं तो पहले ही जानता हूँ, तुम बस आज कंफर्म कर रही हो। अनीस ने शोखी से झुककर सरगोशी की। अर्शिया हल्के से हंसी, फिर एक गोलगप्पा उठाकर इसकी तरफ बढ़ाया। खाओ, देखते हैं तुम कितने बहादुर हो। वो इतना तीखा खाना दूर चख भी नहीं सकता था, जबकि अर्शिया की नाक हल्की गुलाबी हो चुकी थी, जिसका मतलब था वो बहुत खट्टे और मिर्चीले हैं और इसे खाना सरासर रिस्क था। अगर बहुत तीखा हुआ तो
انیس نے بھویں اٹھائیں جیسے ڈر رہا ہو۔ ارشیا کی آنکھوں میں شرارت ناچی۔ تو پھر میں ہنسوں گی بہت زیادہ۔ تو پھر میں ہنسوں گی بہت زیادہ۔ وہ اس وقت بالکل مست بچی لگ رہی تھی، جسے دنیا جہاں کی کوئی فکر نہ ہو، جن بچوں کے ساتھ انہی کی طرح کسی مہربان راہگیر کے دلائے گول گپوں کو کھا کر چہک رہی تھی۔ مجھے لگا تم کس آفر کرو گی، لیکن تمہارا ہنسنا بھی کسی تسکین سے کم نہیں۔ لاؤ میں کھاتا ہوں۔ ارشیا کے ہاتھ میں پکڑا گول گپا اس نے احتیاط سے تھاما اور ایک لمحے کو اسے وارفتگی سے دیکھا، جیسے واقعی کوئی بڑا مارکا سر کرنے جا رہا ہو۔ کس تو میں تمہیں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آفر کرنے کو تیار ہوں، لیکن ابھی میرے ہنسنے کو اہمیت دو انیس خانم۔ وہ ایسے ارمان بہت کم چاہتی تھی، اب چاہا تھا تو انیس کو کہاں زیب دیتا کہ وہ انکار کرتا۔ دے دی اہمیت۔ وہ بہادری کے ساتھ اقرار کی ہنسا۔ سوچ لو، ابھی بھی وقت ہے۔ ارشیا نے شوخی سے کہتے اس کے ولولے اور جوش کو مدھم کرنے کی سازش کی۔ اب تو عزت کا سوال ہے، اب سوچنے کا وقت گیا۔ انیس نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا اور گول گپا منہ میں رکھ لیا۔ اگلے ہی لمحے اس کی آنکھیں اس کے تیکھے پن پر ذرا سی پھیل گئی، سانس جیسے حلق میں اٹک گئی۔ ارشیا نے اس کے تاثرات دیکھے تو اپنی ہنسی روکنے کی ناکام کوشش کرنے لگی۔ کیا ہوا بہادر صاحب؟ وہ ہنسی دباتے ہوئے بولی، لیکن اپنی گرے محمور آنکھوں کا کیا کرتی، جہاں اس شخص کے سانس کو لگتے پھندے پر بے قرار رنگ نمایاں ہو کر ابھر آئے تھے۔ انیس نے کچھ بولنے کی کوشش کی، مگر تیکھے اور کھٹے پانی نے اس کی زبان جیسے بند کر دی۔ اس نے فوراً پانی پاس ہی کاؤنٹر پر رکھا پانی کا گلاس اٹھایا اور ایک ہی سانس میں آدھا گلاس پی گیا۔ ارشیا کھل کر ہنس پڑی، اس کی ہنسی میں بچوں جیسی کھنک تھی۔ میں نے کہا تھا نا بہت تیکھے ہیں۔ انیس نے گہری سانس لی، پھر اس کی طرف دیکھ کر مسکرا دیا۔ ہاں، لیکن تمہاری ہنسی اس سے زیادہ تیز ہے، سیدھی دل پر لگی ہے۔ تمہاری یہی ہنسی مس کر رہا تھا جو کل کے بعد سے کھوئی تھی۔ ارشیا کی ہنسی اس کے سرگوشیانہ الفاظ پر مدھم ہوئی۔ اس نے ایک لمحے کو اسے جی بھر کر دیکھا، پھر نظریں جھکا لی۔ اسی دوران ایک چھوٹا بچہ انیس کے قریب آیا۔ بھائی، آپ کو مرچ لگ گئی، ٹافی کھائیں گے؟ انیس ہلکا سا ہنسا اور اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ ہاں، لیکن مزہ بھی آیا، ضرور لوں گا، تمہارا شکریہ۔ انیس نے اس کی ہتھیلی میں رکھی ایک ٹافی فوراً سے اٹھا کر اسے پیار سے پچکارا تو بچہ خوشی سے مسکرا کر دوبارہ اپنی پلیٹ کی طرف بھاگ گیا۔ ارشیا نے ایک اور گول گپا اٹھایا، مگر اس بار اسے خود کھانے کے بجائے انیس کی طرف بڑھا دیا۔ ایک اور؟ انیس نے فوراً سر نفی میں ہلایا۔ نہیں، بہادری کی بھی حد ہوتی ہے۔ ارشیا دوبارہ ہنسی، جبکہ انیس کی نظریں اس پر ٹھہر گئی۔ اس لمحے سے گول گپوں کا ذائقہ نہیں بلکہ اس معصوم خوشی کا نشہ زیادہ محسوس ہو رہا تھا جو ارشیا کے چہرے پر بکھری ہوئی تھی۔ ان دونوں نے سب بچوں کو کچھ پیسے دیے، جس کے بعد ان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہ رہا۔ اس کے بعد وہ بھی ان بزرگ انکل کا شکریہ ادا کرتے دونوں گاڑی میں آ کر بیٹھے۔ اتنا تیکھا کھانے کے بعد ارشیا کا منہ بھی جلنے لگا، جبکہ انیس نے جو ٹافی اپنے منہ میں ڈال لی تھی، جب ارشیا کو بری طرح مرچی سے بے حال ہوتا دیکھا تو اس نے اپنے منہ میں چبائی ٹافی نکال کر ارشیا کی طرف بڑھائی، جس پر ارشیا نے اپنی اسمائل ہر ممکنہ اپنے ہونٹوں میں دبائی۔ یہ لو، اس سے آرام آ جائے گا، انیس نے سنجیدگی سے کہا، جیسے یہ کوئی بہت اہم علاج ہو۔ ارشیا نے اس کی ہتھیلی پر رکھی آدھی چبائی ٹافی کو دیکھا، پھر اس کی طرف نظریں اٹھائیں۔ آنکھوں میں شرارت کی ہلکی سی دمک ابھر آئی۔ یہ تمہاری چبائی ہوئی ہے؟ وہ نخریلی ہوئی تو؟ انیس نے بھویں اچکائیں۔ تو مطلب یہ چبائی ہوئی کھاؤں؟ وہ معصومانہ سا بگڑی۔ مرچ بھی تو تم نے مجھے اپنے حصے کی کھلائی تھی۔ ارشیا کی جان نکالنے میں یہ بندہ کبھی نہیں چکتا تھا۔ اگلے ہی لمحے اس نے واقعی مرچ کی شدت محسوس کرتے آنکھیں میچ لیں۔ کھاتے ہوئے اتنی مرچ نہیں تھی سچی۔ انیس نے فوراً ٹافی اس کے لبوں کے قریب کی کہ اس کا مرچ سے بے چین ہونا تک انیس کو قبول نہ ہوا۔ اب ضد نہ کرو، لو۔ ارشیا نے ایک لمحہ اسے پیار سے دیکھا، پھر دھیرے سے ٹافی اس کے ہاتھ سے لے کر اپنے منہ میں رکھ لی۔ چند لمحے ان دو کے بیچ دل دھڑکاتی سی خاموشی رہی، پھر اس نے ہلکے سے سانس لی جسے واقعی کچھ سکون ملا ہو۔ بہتر ہے؟ انیس نے نرم لہجے میں پوچھا۔ ارشیا نے سر ہلایا، لیکن یہ احساس اسے پھر سے سرخ رو کرنے لگا۔ تمہاری چبائی ہوئی چیز کھانے کا تجربہ بھی ہو گیا انیس؟ انیس نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سٹیئرنگ سنبھالا۔ ابھی تو ایسے اور اس سے بھی آگے والے بہت تجربے باقی ہیں ارشیا المیر۔ ارشیا نے نظریں چرا لی، مگر ہونٹوں پر پھیلی مسکراہٹ کم نہ ہوئی۔ گاڑی آہستگی سے سڑک پر آ گئی، مگر اندر کی خاموشی میں بھی ایک عجیب سی مٹھاس کھل گئی تھی۔
ये भी अच्छा तजुर्बा था, लेकिन टॉफी खिलाने का अंदाज थोड़ा अलग होता तो मुझे ज्यादा अच्छा लगता। वो विंडो साइड चेहरा फेरे हुए ही सरगोशी में बोली तो अनीस का हल्का सा कहकहा छूटा। वो सच में अर्शिया से ये बात उम्मीद नहीं कर रहा था। देखा, ये वाली अर्शिया अजमेर मिसिंग थी। अगली बार मैं ध्यान रखूंगा। मेरी बमुश्किल खसीट और खींच तान कर हुई होती बेबाक खातून। उसकी गाल रगबत से चूमता हुआ वो इसे इस कदर प्यार करते बोला कि अर्शिया ने शर्माते हुए अपने चेहरे पर हथेलियां जमा ली। ये लड़की जरा बेबाक होती थी तो साथ ही उसे शर्म का अटैक भी आ जाता था। अनीस ने बेचारगी से सांस ली, जैसे कह रहा हो तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता। ताहिर, अमीना, सारा और फाहिर ने आज के शाम और रात कपल 2B यानी हिजर मलिक और बेला खबर के नाम सजाई थी। इन लोगों ने इस पार्टी के लिए गेस्ट हाउस बुक किया था। चूंकि बाकी दोनों कपल्स भी बस निकाह वाले कपल्स बनने वाले थे, तभी ये इन सब की शादीशुदा होने से पहले वाली आखिरी पार्टी थी। हिजर की तरह ताहिर और फाहिर भी बहुत जल्द बीवियों वाले होने वाले थे, तो मतलब आज कंवारों वाली आखिरी पार्टी मस्ती, कहकहे और बहुत से मजे पर मुश्तमिल होने वाली थी। गेस्ट हाउस को थोड़ा रोमांटिक टच के साथ डेकोरेट भी करवाया गया था। चूंकि सब इंतजाम ताहिर और फाहिर ने सुबह ही करवा दिए थे, इसलिए इस वक्त इन 6 के अलावा और कोई ना था। रात खाना भी सब बाहर से आने वाला था। इस पार्टी के लिए होनहार कुड़ियों यानी अमीना और सारा ने बहुत सी यमी कपल्स गेम्स भी सोच रखी थी। यहाँ तक कि उन सबका देर रात तक स्टे भी था। लेकिन अचानक बादलों से स्याह तरीन होते आसमान को देखकर लग रहा था आज इन 6 हसीन अफराद के फरार का हर रास्ता ये हसीन शाम और रात में बरसती जलथल करती बारिश मफकूद कर देगी। हिजर की तरह ताहिर और फाहिर भी वजाहत सेलिब्रेट जेंटलमैन ब्लैक में सज रहे थे, जबकि सारा और अमीना ने भी डार्क कलर्स के ड्रेसेस ही पहने थे। ऊपर से सजावट, माहौल, रोमानवी मौसीकी, उनकी मुस्कुराहट, छेड़खानियां, उनके कहकहे माहौल को और दहका रहे थे। इस वक्त शाम के 5 बज चुके थे, मगर यूं लग रहा था रात छा गई हो। हल्की हल्की मौसीकी की धुनों के साथ सारा ने शरारती अंदाज में अमीना की तरफ देखा और हाथ बजाते हुए मुस्कुराई। तो फिर शुरू की जाए आज की पहली गेम। फाहिर ने हंसते हुए सोफे पर टेक लगाई। हम तैयार हैं, लेकिन पहले बता दो कि हम गवारों की इज्जत महफूज रहेगी या नहीं। अमीना ने इस छोरे को घूरते भवें उचकाई। आज कोई इज्जत महफूज नहीं रहेगी मिस्टर फाहिर, क्योंकि आज सच बोलने की शाम और रात है। ताहिर ने हंसते हुए हिजर के कंधे पर हाथ रखा। पहला शिकार हिजर होगा। हिजर ने मसनूई संजीदगी से कॉलर सीधा किया कि ये सब तो इसी को बेनकाब करने पर उतराए। जालिम दोस्त कहीं के। मैं तो पहले ही कुर्बान होने को तैयार हूँ, बस मेरी स्वीट कान को डराओ मत। बेला, जो इसके करीब ही सोफे पर बैठी थी, हल्के से मुस्कुरा दी। इसकी मरमरी उंगलियां हिजर की हथेली में उलझी हुई थी, जैसे वो इस माहौल को दिलो जान से महसूस कर रही हो। वो सब बिल्कुल भी बेचैन करने वाले लोग ना थे। वो हिजर की तरह सादा और प्यारे थे, थोड़े शौक भी और कभी कभी बेबाक। पहली गेम। सारा ने कार्ड्स का एक छोटा सा डब्बा उठाते हुए एलानिया इतला दी, लेकिन ट्रूथ और डेयर, लेकिन कपल्स वर्जन। पहली गेम ही जानलेवा निकली। ये खतरनाक लग रही है। फाहर ने अभी से सर पकड़ लिया। बिल्कुल है, अमीना ने शरारती मुस्कुराहट के साथ एतराफ किया। और पहला कार्ड हिजर के लिए। हिजर ने इस एजाज को दिलो जान से कबूल करते कार्ड लिया। पढ़ते ही इसके होठों पर मुस्कुराहट फैल गई। अपनी दुल्हन को एक ऐसी बात बताएं जो आपने कभी किसी को ना बताई हो। ताहिर ने उसकी इबारत पढ़ने पर पुरजोर सीटी बजाई। सब शौक सा मुस्कुराए। वाह, शुरुआत ही धमाकेदार है। हिजर ने बेला का हाथ थोड़ा सा मजबूती से थामा। इस लड़की की धड़कन तेज सी हुई। मैंने हमेशा सोचा था कि मेरी शादी किसी बहुत परफेक्ट, बहुत बोल्ड लड़की से होगी, लेकिन तुम आई तो मुझे पता चला कि सादगी में भी दुनिया की सबसे बड़ी खूबसूरती होती है। बेबाक के बजाय हयादार लड़कियां ज्यादा दिलरुबा लगती हैं, और सच कहूं तो वो जरा सा उसके करीब झुका। बेला के करीब होते हुए सांस लेते वो बेहद प्यारा लगा, जो शर्मा रही थी। मैं तुम्हें पहली बार देखकर ही हार गया था बेला खावर। बेला के होठों पर दिल गिरफ्ता सी मुस्कुराहट फैल गई। इसने धीरे से सर झुका लिया। ओ, सारा और रमीना ने बैक वक्त आवाज निकाली। ये तो पहले ही हार चुका है। फाहर ने सर हिलाते हुए ड्रामाई अफसोस किया। उसी लम्हे बाहर गरज चमक के साथ बारिश शुरू हो गई। खिड़कियों पर पड़ती बारिश की बूंदें, अंदर मध्यम रोशनी, नर्म मौसीकी और इन 6 लोगों की हंसी। माहौल वाकई किसी खूबसूरत फिल्मी मंजर में बदल चुका था। लगता है आज कोई नहीं जा रहा, कोई कहीं नहीं जा रहा।
ताहिर ने खिड़की की तरफ देखते हुए पेशन गोई की तो सबके दिल की धड़कनें से उलझी। तो फिर रात लंबी होने वाली है। अमीना ने इस पेशन गोई पर जब मोहर लगाई तो इन सब के होंठों पर दिलकश मुस्कुराहट रक्स कर गई। शाम अर्शी और अनीस ने दीन के साथ यमल को भी क्लब छोड़ दिया था और अब वो उन्हें वापस लेने ठीक 6 बजे पहुंच चुके थे। इसके बाद अनीस और अर्शिया को घर ही निकलना था क्योंकि अब बाकी का वक्त मनाइम और महवीर के नाम जो था। बारिश की हल्की हल्की बूंदें शीशे पर पड़कर नर्म सी मौसीकी पैदा कर रही थी जब अनीस ने गाड़ी फुटबॉल क्लब के बाहर आकर रोकी। शाम ढल चुकी थी और ग्राउंड की फील्ड लाइट्स बारिश में भीगती सब्ज घास को किसी ख्वाब सा मंजर बना रही थी। लगता है आज तो ये दोनों बारिश में ही फुटबॉल खेल रहे होंगे। अनीस ने मुस्कुराते हुए सामने देखा। अर्शिया ने खिड़की से बाहर झांका तो वाकई यमल और अदीन बाकी बच्चों के साथ हल्की बारिश में भीगते हुए फुटबॉल खेल रहे थे। दोनों के चेहरे खुशी से दमक रहे थे। देखो अनीस, वो कितने खुश हैं, अर्शिया ने नरम लहजे में कहा। इसके चेहरे पर ममता सी उतर आई। इसी लम्हे अदीन की नजर गाड़ी पर पड़ी। इसने उछलकर यमल को इशारा किया। वो देखो अर्शिया आप ही लेने आ गई। वो देखो तुम्हारी अर्शिया आप ही लेने आ गई। दोनों बच्चे बारिश में भीगते हुए तेजी से इनकी तरफ भागे। अर्शिया ने जल्दी से दरवाजा खोला और बाहर निकल आई। अरे इतने भीग गए तुम दोनों? अर्शिया ने दोनों को ठंड से ठिठुरते देखकर प्यार से पूछा। बहुत मजा आया। अदीन हंसा तो यमल भी सांस लेते हुए मुस्कुराया। हम जीत गए। अनीस भी गाड़ी से निकल आया। उसने करीब ही खड़े हेल्पर लड़के से टावल लेकर पहले अदीन के सर पर रखा फिर यमल के। चैंपियंस को बीमार नहीं होना चाहिए, जाओ और जल्दी से कपड़े बदल कर आओ। इस बारिश में भीगकर नजला जुकाम करवाना है क्या? अनीस की दोनों के लिए ये प्यार भरी फिक्र इन दोनों समेत अर्शिया को भी रश्क दिला गई। वो दो भी कपकपा रहे थे, तभी दुम दबाकर दौड़े। 10 मिनट तक दोनों इंसानी खुलिये में अपने कोट्स और गर्म कपड़ों में पैक होकर बाहर निकलते दिखाई दिए तो शेडेड पार्किंग तले रुकी गाड़ी के साथ लगकर अनीस की बाजू के हिसार में लिपटी अर्शिया मुस्कुराकर आगे बढ़ी। अनीस ने भी गाड़ी की दूसरी तरफ बढ़ते ड्राइविंग सीट संभाली। चलो एक सरप्राइज है, अर्शिया ने शोखी से कहा। क्या? दोनों बच्चों ने बेवकूफ पूछा। गाड़ी में बैठो फिर बताऊंगी। चारों गाड़ी में बैठ गए। बारिश अब कुछ तेज हो चुकी थी। कुछ ही देर बाद अनीस ने सड़क किनारे गाड़ी रोकी जहाँ एक छोटा सा कैफे था। हॉट चॉकलेट? अदीन की आंखें इस मौसम की मतलूबा ख्वाहिश पर चमक उठी। सच में अदीन को तो जैसे सी की तलब थी, और साथ में फ्राइज भी। इसके अलावा जो तुम दोनों का मूड हो सब। अर्शिया ने मजीद इजाफा किया। वो दोनों को प्यार से देखती मुस्कुराई। वाह, यमल के लबों पर भी मुस्कुराहट आ गई। वो चारों कैफे में एक प्यारी सी 4 कुर्सियों वाली टेबल चुनकर बैठे। अनीस 4 कप हॉट चॉकलेट और फ्राइज लेकर आया। कैफे की खिड़कियों पर बारिश के कतरे पड़ रहे थे। अंदर गर्म बुखारात और बाहर बारिश। मंजर और भी दिलकश हो गया। अदीन ने पहला घूंट लिया तो आंखें बंद कर ली। बहुत मजे की है। यमल ने भी आहिस्ती से कप थामा। इसके हाथ गर्माइश महसूस कर रहे थे। आप दोनों का शुक्रिया। अहम ये हॉट चॉकलेट या फ्राइज नहीं बल्कि आप दोनों का साथ है। अनीस ने हल्के से प्यार से इसके सर पर हाथ रखते अदीन की आंखों में वो खुशी देखी जिसकी अनीस को हमेशा से तमन्ना थी। हमेशा ये साथ तुम दोनों के नसीब में रहेगा। अनीस का यकीन दिलाना इस भीगी शाम का दिलकश तरीन मंजर था। आज का दिन कैसा रहा? अर्शिया ने दोनों को देखते हुए नर्म लहजे में पूछा। बहुत अच्छा, अदीन ने फौरन कहा। यमल ने भी सर हिलाया। बहुत। अर्शिया ने आगे झुककर दोनों के गालों पर हाथ रख दिया। हमें भी तुम दोनों के बगैर कुछ अच्छा नहीं लगता। दोनों बच्चों ने रगबत से अर्शिया को देखा। अनीस तो हर तासुर से अर्शिया की हमायत करता नजर आता था। अनीस ने भी नर्म लहजे में कहा, तुम दोनों बहुत खास हो क्योंकि तुम दोनों बहुत प्यारे हो। अनीस का प्यार पाकर वो दोनों एक सा मसरूर हुए, जबकि अब अदीन अपने भाइयों और अर्शिया को यमल के साथ बांटकर दिलो जान से खुश था, क्योंकि अब यमल के लिए भी अदीन के दिल में बहुत सा प्यार भर चुका था। इस खूबसूरत से लम्हों के बाद वो लोग वापसी के सफर पर रवाना हुए। पहले यमल को ड्रॉप करना था, फिर उनकी मेंशन वापसी थी। गाड़ी में चंद लम्हों की खामोशी छा गई, मगर यह खामोशी गर्म थी, महफूज थी, अपनेपन से भरी हुई थी। अदीन ने आहिस्ता से अपना सर अर्शिया के कंधे पर टिका दिया क्योंकि वो पीछे बैठी थी, जबकि यमल आगे अनीस के साथ बैठा था।
ادین نے بھی کھڑکی سے باہر یمل نے بھی کھڑکی سے باہر بارش دیکھتے ہلکی سی مسکراہٹ دی۔ وہ دونوں واقعی خود کو بہت قیمتی محسوس کر رہے تھے، جیسے اس بارش بھری شام میں انہیں صرف گرم چاکلیٹ نہیں بلکہ محبت کی پناہ بھی مل گئی ہو۔ یمل کو ڈراپ کرنے کے بعد وہ تینوں واپس سلوی مینشن پہنچ چکے تھے۔ بارش تو آج رکنے پر ہی نہ آ رہی تھی۔ یمل سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا، حالانکہ فاطمہ اور شمس نے اسے اپنے ساتھ بیٹھ کر کچھ دیر باتیں کرنے کی آفر بھی کی، لیکن اسے کل اسکول جانا تھا جس کی بہت سی تیاری باقی تھی۔ یونیفارم، کتابیں اور باقی ہر چیز عرشیہ نے اسے واپسی میں دلائی تھی۔ حالانکہ بارش کے موسم میں مالز اور مارکیٹس میں گھومنا خطرے مشکل تھا۔ بھوک اسے نہیں تھی، تبھی اس نے اپنے کمرے میں جا کر بند ہونا زیادہ بہتر سمجھا۔ جبکہ ادین نے رات کے ڈنر کے لیے عرشیہ کی تھوڑی مدد سویٹ ڈش بنانے میں کی، البتہ انیس اور بہت سے معاملات دیکھ رہا تھا۔ وہ شمریز بادشاہ کی بیوی سے ایک ملاقات بھی چاہتا تھا تاکہ اس سے مل کر وہ لوگ شاہجہاں رضوانی کے خفیہ ٹھکانوں یا اس کے اب تک اس کا ساتھ دیتے لوگوں کا پتہ کروا سکے۔ کل شام 4 بجے اس کی رہائی کا وقت تھا اور وہ لوگ پوری تیاری کے ساتھ اس منحوس کا ویلکم کرنے والے تھے، اور ایسا ویلکم وہ آخری سانس تک یاد رکھنے والا تھا۔ وہیں منائم اور مہویر بھی ڈنر کے لیے تیار ہو رہے تھے۔ محراب کا بھی اپنی کچھ سوشل ورکر دوستوں کے ساتھ ڈنر کا پلان بن گیا تھا، جس میں وہ مہویر اور منائم سے پہلے ہی نکل گئی۔ حضر تو پہلے ہی بیلا کے ساتھ گیا تھا۔ منائم ریڈی ہو رہی تھی جبکہ وہ باہر تیار ہو کر لاؤنج میں ٹہلنے کے ساتھ منائم کی ڈاکٹر سے فون پر بات کر رہا تھا۔ مجھے آپ بتا دیں کہ کیسے چیک کرتے ہیں پریگنینسی؟ وہ ہاسپٹل نہیں جا رہی، مسلسل ضد کر رہی ہے کہ نہیں جانا، لیکن میرا دل کہہ رہا ہے کہ وہ امید سے ہے۔ مجھ سے صبر نہیں ہو رہا ڈاکٹر، آپ مجھے طریقہ بتا دیں، میں اس کے سوتے میں اسے چیک کر لیتا ہوں پلیز۔ وہ ڈاکٹر بھی مہویر مساق کے اس پاگل پن، بے قراری اور معصومیت پر مسکرا دی۔ اب وہ کیا بتاتی اس بے قرار ترین شوہر صاحب کو؟ مسٹر مہویر، یہ کوئی بخار چیک کرنے جیسی چیز نہیں ہے کہ آپ سوتے میں چیک کر لیں، ڈاکٹر نے ہنسی دباتے ہوئے کہا تو مہویر نے بے بسی سے بالوں میں ہاتھ پھیر لیا۔ اوف، مطلب اس کا ہوش و حواس میں ہونا ضروری ہے؟ مہویر کے معصوم سوال پر ڈاکٹر صاحبہ کی مسکراہٹ اور گہری ہوئی۔ وہ ایسے جذبات والے شوہر کو پہلی بار جو مل رہی تھی، مسکراتی نہ تو کیا کرتی۔ جی مسٹر مہویر، ایسا ہی ہے، یا تو اسے لے آئیں میرے پاس یا گھر پر ہی ٹیسٹ کریں، لیکن یہ تب ہوگا جب وہ چاہے۔ ڈاکٹر اس وقت مہویر کو اس پوری دنیا کی طرح ظالم ہی لگی، اور وہ پگلایا ہوا مہویر میں ساتھ ٹھیک ہے، میں اپنی ایک آخری کوشش کرتا ہوں۔ وہ رابطہ منقطع کرے واپس بیڈ روم کی طرف گیا، دروازہ کھولا ہی کہ نظر اس لڑکی پر جا ٹھہری جو رات کے خوبصورت ڈنر کے لیے تیار ہو رہی تھی۔ انیس اور عرشیہ الوی مینشن میں ان دونوں کے منتظر تھے۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی اپنے بال سمیٹ رہی تھی۔ ہلکے آڑو رنگ کے ڈیزائنر سوٹ میں وہ ہمیشہ کی طرح سادہ مگر دل نشین لگ رہی تھی۔ یہ سوٹ وہ آج لائی تھی جہاں سے سر کے بال سرجری کے دوران شیو کیے گئے تھے، وہاں ہیئر ایکسٹینشنز لگا کر اس نے وہ ہیلا بھر دیا تھا۔ مہویر اسے دیکھ کر دروازے پر ہی ٹھہر گیا۔ کچھ لمحوں کے لیے وہ اپنی ساری بے چینی بھول گیا۔ اپنا فون بیگ میں رکھتی وہ اپنے دھیان میں پلٹی ہی کہ نظر مہویر پر جا رکی، جو فرصت سے اسے ہی نہار رہا تھا۔ میں تیار ہوں، اگر آپ کو مجھے تاڑنے سے فرصت مل گئی ہو تو چلیں۔ عرشیہ ویٹ کر رہی ہوگی، اور بات سنے اپنے دوست انیس کو لے کر نکل جائیے گا ادھر ادھر، کیونکہ میں نہیں چاہتی اس بار میری اور میری بہن کی ملاقات کے بیچ کوئی کمی رہے۔ پہلے جب وہ مجھ سے ہاسپٹل ملنے آئی تھی تو مجھے بس آپ کی پڑی تھی، آج میں اس سے اچھے سے ملنا چاہتی ہوں۔ آپ آس پاس ہوئے تو میری توجہ آپ کی جانب چلی جائے گی۔ مہویر اس کی بات سنتے ہوئے ہلکا سا مسکرایا، مگر اس مسکراہٹ میں عجیب سی نرمی بھی شامل تھی۔ تو اب میں ڈسٹربنس بن گیا ہوں پینگوئن؟ اس نے مصنوعی سنجیدگی سے اس کے قریب جاتے پوچھا۔ ایسا نہیں ہے، بس وہ ہلکا سا مسکرا کر نظریں چرا گئی کیونکہ ابھی پوری ناراضگی نہیں مٹائی گئی تھی۔ بس مہویر نے اس کے قریب آتے ہوئے بات ادھوری پکڑی اور اسے اپنی باہوں میں بھرنے کی کوشش کی، پر وہ پیچھے ہٹ گئی۔ بس میں عرشیہ سے دل بھر کے ملنا چاہتی ہوں۔ مہویر نے اس کے چہرے کو غور سے دیکھا، وہ اس سے ابھی بھی کترا رہی تھی کہ وہ باہوں میں بھر کر ہاسپٹل چلنے کی ڈیمانڈ نہ کر دے۔ اوکے، میں اور انیس باہر لان میں بیٹھ جائیں گے تاکہ تم دونوں بہنیں آرام سے باتیں کر سکو۔ مہویر نے اس کے کھلے بالوں کی چند لٹیں پکڑ کر ان کے کنارے ناک کے پاس لاتے سونگھ کر چومے تو وہ بالکل ایک دیوانہ ہی لگا۔ وہ مبہوت رہ گئی۔ یہ بال
महवीर ने उसके बालों की तरफ देखते हुए उन्हें छूते हुए सरगोशी की तो वो चौंकी। कैसे लग रहे हैं, अजीब तो नहीं लग रहे? इसकी आवाज में अनजानी सी झिझक थी। महवीर ने नरमी से इसके बालों की मजीद एक लट उंगलियों में थामी। नहीं, तुम हर हाल में खूबसूरत लगती हो। इसके गाल महवीर की निगाहों की गहराई पर हल्के से सुर्ख हो गए। तुम्हारी खूबसूरती सिर्फ बालों से नहीं, तुम्हारी मुस्कुराहट से है, तुम्हारी आंखों से है मुनाइम मलिक, तुम्हारे वजूद से है, तुम्हारे दिल से है। वो चंद लम्हों के लिए महवीर के रूबरू खामोश रह गई। शायद। हटे पीछे। वो उसके सीने पर हाथ रखती दबाव देकर इससे दूर कर गई। तो महवीर कुछ फासले पर हुआ, पर मजाल हो जो उसकी आंखों की बेखुदी में कमी आई हो। वापसी पर हॉस्पिटल चलेंगे, आ जाओ। वो कहकर अपना कोट उठाते कमरे से निकलने ही लगा जब वो कब से गुस्से से पुकारी। मैं नहीं जाऊंगी महवीर, सुन ले। वो वहीं खड़ी अकड़ी तो महवीर ने गर्दन मोड़कर मुस्तरिब निगाहों से मुनाइम को देखा। महवीर ने चंद लम्हे उसे देखा। उसकी आंखों में जिद भी थी और बेनाम सा खौफ भी। ओके, इसने गैर मतवक्का तौर पर नरमी से इकरार किया। क्या मतलब, अब जिद नहीं करेंगे ना? वो बेकानी अंदाज में उसकी जानिब देखते करीब आए। बोली तो महवीर ने उसे एक लम्हा लगाते दोनों बाजुओं में भरकर अपने सीने लगाया। इसकी मुनाइम को भी हरगिज तवक्को ना थी। मुझे महसूस हुआ जैसे मैं तुम्हें सता रहा हूँ, तंग कर रहा हूँ। चलो, इससे पहले बारिश फिर तेज हो जाए। वो उसकी हल्की सी नाराजगी बहम चुकी थी, लेकिन अभी खामोशी इख्तियार किए वो उसके साथ चल पड़ी, क्योंकि बारिश के तेवर बाकी बहुत ख़राब लग रहे थे। ओके, नेक्स्ट गेम। सारा ने तालियां बजाते हुए एक बार फिर ऐलान किया तो सबकी तवज्जो इसकी जानिब हो गई। सब ने ज़रा खाने का ब्रेक लिया था, मगर बारिश की बढ़ती शिद्दत की तरह उन सब की गेम्स का सिलसिला भी अपनी शिद्दत वापस पकड़ चुका था। ये गेम खास तौर पर बेला के लिए है। अमीना ने शरारती मुस्कुराहट के साथ इतला दी तो हिजर ने फौरन चौंक कर बेला का हाथ जोर से थाम लिया, क्योंकि वो भी घबरा गई थी। क्या करने वाली हो तुम लोग मेरी स्वीट कॉर्न के साथ? हिजर ने डरे और डपटते डपटते अंदाज में अमीना और सारा को निगाहों में लताड़ा तो सब हंसे। डरो मत, अभी भागने का रास्ता भी बारिश ने बंद कर रखा है। बाहर ने लुकमा दिया तो सब हंस दिए और सबकी तवज्जो गेम की तरफ हुई। गेम ये है। सारा ने भी सबके थमते ही समझाना शुरू किया। बेला को आंखों पर पट्टी बांधने की जरूरत नहीं, क्योंकि वो ये बोलते रुक गई, क्योंकि उसका मकसद बेला को उसकी कमी जताना ना था। इवन ये कहते वो खुद उदास हुई। इसने बेला का हाथ पकड़कर दबाया, जिसे कह रही हो वो आंखों की रोशनी के बगैर भी अपनी पूरी आबोताब से चमक रही है। और उसकी ये खामोश तसल्ली सबको मुस्कुराहट बख्श गई। हिजर के सब दोस्त बहुत प्यारे थे। बेला सिर्फ खुशबू से हिजर को पहचानेगी, और अगर वो सही पहचान गई तो हिजर को इसे कोई स्पेशल सरप्राइज देना होगा। अपनी बात संभालते हुए वो नरमी से बोली। हिजर ने भवें उठाई। और अगर ना पहचान पाई? हिजर का सवाल सबने सुना। तो फिर अमीना ने हंसते हुए तजस्सुस फैलाया। बेला, आपको इसे मनाने के लिए कोई रोमांटिक काम करना होगा। बेला का चेहरा सुर्ख हुआ कि भला वो क्या रोमांटिक काम करे, वो भी इस तरह बिना किसी हक के। ये तो दोनों सूरतों में मेरा ही नुकसान है। तुम सब मेरे हौसलों के दुश्मन बने हुए हो जालिमों। हिजर ने मसनूई अफसोस से सबको घरका। आखिर ये खुशबू, ये रोमांटिक काम सरासर हिजर की आजमाइश ही तो था। बेला हल्के से मुस्कुरा दी। ताहिर और फाहिर हिजर से थोड़ा फासले पर खड़े हो गए, जबकि सारा ने बेला को आहिस्ता से दरमियान में ला खड़ा किया। ओके, हम 5 लोग हैं, मेरे और अमीना समेत, और तुम्हें सिर्फ खुशबू से हिजर को पहचानना है। सारा के बताने पर बेला ने हल्के से सांस ली, फिर एक एक करके इनके करीब जाने लगी। पहले ताहिर के करीब रुकी, फिर सर फौरी नफी में हिलाया। नहीं, इसने ताहिर को फौरी रिजेक्ट किया। फिर वो फाहिर के करीब गई, हल्की सी मुस्कुराहट दी, मगर फिर भी नफी में सर हिला दिया। हिजर का दिल जैसे ये सब देखते बंद होने के दहाने था। तीसरी बारी में जब वो हिजर के करीब पहुंची तो चंद लम्हों के लिए ठहर गई। हिजर के दिल ने एक हार्ट बीट मिस की। उसने हिजर के करीब गहरी सांस ली, फिर हल्के से मुस्कुरा दी। ये हिजर हैं। वो पूरे यकीन से बोल उठी। वाह। सब बैक वक्त सराह उठे। बैक वक्त उसे सराह उठे। हिजर के चेहरे पर फख्र भरी मुस्कुराहट फैल गई। कैसे पहचाना? ताहिर ने दिलचस्पी से पूछा। इनकी खुशबू और इनकी सांस दोनों अलग हैं, दोनों ही अलग हैं।
بیلا نے دھیرے سے جواب دیا۔ ہزر تو اس پر سے نظریں ہٹانے لائق بھی نہ رہا۔ چند لمحوں کو ماحول باقی نرم ہو گیا۔ اوکے، اب نیکسٹ گیم۔ اس بار سارا پھر سے چہکی۔ فاہر نے فوراً تالیاں بجائیں۔ یہ گیم طاہر اور فاہر کے لیے۔ امینہ نے 2 کاغذ نکالتے ہوئے نتلا دی۔ تم دونوں کو اپنی ہونے والی بیویوں کے لیے آنکھیں بند کر کے 3 کمپلیمنٹس دینی ہے، اور اگر جھوٹ ہوا تو سزا ملے گی۔ یہ گیم تو کافی کیوٹ تھی۔ یہ تو آسان ہے۔ فاہر نے اعتماد سے ہانک لگائی۔ آنکھیں بند کرو پہلے، سارا نے حکم دیا۔ فاہر نے آنکھیں بند کی۔ امینہ، تم بہت خوبصورت ہو، تمہاری ہنسی خطرناک ہے، اور تم… وہ بولتے بولتے رکا تو سب ہنس دیے۔ اور امینہ نے چھیڑا، اور تم مجھے بہت ڈراتی ہو۔ سب کے کہکہے اس کے جملے پر بلند ہو گئے، پر اس سب کے باوجود ہزر کی نظریں تھی کہ بار بار بیلا کے چہرے کا طواف کر رہی تھی۔ اوکے، اب طاہر۔ طاہر نے آنکھیں بند کی۔ سارا، تم بہت پیاری ہو، تمہاری آواز بہت نرم ہے، اور… وہ ہلکا سا مسکرایا۔ اور تم میری زندگی کی سب سے خوبصورت غلطی ہو۔ سارا کی گال ایسی تعریف پر سرخ ہو گئی جبکہ باقی سب نے شور مچا دیا۔ اسی دوران باہر بارش مزید تیز ہو گئی۔ اندر موسیقی، ہنسی اور محبت سے بھرے لمحے، اور یہ رات باقی ان 6 لوگوں کی زندگی کی یادگار ترین شام اور رات بنتی جا رہی تھی۔ بارش اب ہلکی پھوار میں بدل چکی تھی جب ان کی گاڑی حلوی مینشن کے گیٹ میں داخل ہوئی۔ روشنیوں سے جگمگاتا لان اور بھیگا ہوا سبزہ منظر کو اور دلکش بنا رہا تھا۔ عرشیہ اور انیس نے لان کے پار تک آ کر دونوں کو خوش آمدید کہا۔ منائم تو فوراً عرشیہ کے گلے جا لپٹی جسے پچھلی ادھوری ملاقات کی بھرپور تلافی کر رہی ہو، جبکہ انیس کو بھی بے حد خوشی ہوئی جب وہ مہویر میساق سے گلے لگا۔ یہ ایسا شخص تھا جو جب بھی گلے لگتا سینے کے دریچوں تک بسی بے چینی اور بے قراری کا خاتمہ کر دیتا تھا۔ وہ لوگ ساتھ اندر آئے تو فجر بھی آگے بڑھ کر منائم سے ملی۔ اسد نے بھی اس پیارے کپل کو خوش آمدید کہا، جبکہ ادین بھی مہویر سے گرم جوشی کے سنگ ملا۔ فجر نے کچن کا رخ کیا تو ادین اس کے ساتھ ہو لیا کیونکہ کھانے کو تھوڑا سا وقت تھا، جبکہ اسد، انیس و مہویر بھی کچھ ضروری ڈسکشن کے لیے دونوں بہنوں کو اکیلا چھوڑ کر کمرے میں چلی گئے۔ عرشیہ بہت خوش تھی کہ منائم اب ٹھیک ہے۔ وہ دونوں ہی اپنے جذبات بیان کرنے سے قاصر تھی۔ اگر آپ کہیں تو میں لے چلتی ہوں آپ کو ہاسپٹل۔ منائم کی تکرار اب تک قائم تھی۔ انیس اور مہویر نے دونوں نے یہ ذمہ داری عرشیہ کو سونپی کہ شاید منائم اس کی بات سنے، پر لگ نہیں رہا تک منائم سویر حالت ہونے سے پہلے اسپتال کا رخ بھی کرتی۔ نہیں، مجھے صرف منہ بھی نہیں کرنا۔ تم بھی پلیز مہویر کی طرح فورس مت کرو عرشیہ۔ منائم کے ڈرے چہرے اور جواب کو سنے عرشیہ نے کوشن گود میں لے کر دباتے ٹیک لگائی، جبکہ دیکھ وہ منائم کے چہرے کی گلو ہی رہی تھی۔ وہ اس لیے فورس کر رہا ہے کیونکہ اسے بچے کی شدید تمنا ہے۔ مجھے انیس نے بتایا کہ یہ اس کی سب سے بڑی خواہش ہے۔ وہ آپ سے بہت پیار کرتا ہے۔ اگر آپ امید سے ہیں تو بھروسہ رکھیں، اس بچے میں اس کی پوری دنیا بسے گی۔ عرشیہ کے پیار سے سمجھانے پر وہ گھبرائی۔ پھر میں کہاں اپنی دنیا ڈھونڈوں گی؟ منائم کے سوال نے عرشیہ کو ہنسا ڈالا۔ آپ کو کچھ ڈھونڈنا پڑا تو میرا نام بدل دیجیے گا۔ عرشیہ کا یقین قابل محبت تھا۔ منائم نے چند لمحے اسے دیکھا جیسے اس کے یقین کو پرکھ رہی ہو۔ وہ بدل تو نہیں جائیں گے؟ منائم کے سوال پر عرشیہ نے فوراً نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، وہ پر امید تھی، لیکن اکثر ایسا ہوتا ہے جب بچہ آتا ہے تو ساری توجہ… منائم کی آواز آہستہ ہوتی ہوئی رک گئی۔ عرشیہ اس کی طرف تھوڑا سا جھکی، اس کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے لیے۔ منائم، جس محبت کی بنیاد مضبوط ہو وہاں کسی نئے رشتے کے آنے سے محبت کم نہیں ہوتی بلکہ بڑھتی ہے۔ منائم خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ اس کی بہن کتنی پیاری اور سمجھدار تھی۔ سچ میں کیا اعتبار کر لوں؟ منائم جن حالات سے گزری تھی اس کے اندر بہت سے ڈر کنڈلی مارے بیٹھے ہوئے تھے۔ بالکل کر لیں، اور ویسے بھی… عرشیہ نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ تجسس پھیلایا۔ جو مرد اپنی بیوی سے اتنی محبت کرتا ہو کہ اس کے ڈر سے خود بے چین ہو جائے، وہ بچہ آنے کے بعد اسے کیسے نظر انداز کر سکتا ہے؟ منائم کے چہرے پر رونق سی چلی آئی۔ وہ واقعی بہت بے چین ہے کیا؟ انیس نے کیا بتایا تمہیں؟ اس نے دھیرے سے رازداری کے سنگ بے قرار ہوتے پوچھا تو عرشیہ ہنس دی۔ اتنا زیادہ بے چین کہ انیس کو بھی پریشان کر رکھا ہے۔ اس کا سر کھا رہا ہے، بار بار پوچھ رہا ہے کوئی طریقہ نہیں کہ سوتے میں چیک کر لوں؟ منائم کی آنکھیں اس بات پر حیرت سے پھیل گئیں، پھر بے اختیار اس کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی تو دونوں ہنس دیں۔ پاگل نمونہ، اس نے دھیرے سے مہویر کی عقل کو خراج تحسین پیش کیا۔ ہاں، آپ کا پاگل منائم اچھا بھلا ولف ہوا کرتا تھا، اب دیکھیں اس کا حال۔ عرشیہ نے شوخی سے بیچارے مہویر کی طرفداری کر دی۔
منائم نے سر جھکا لیا مگر اس کے چہرے کی سختی کافی حد تک کم ہو چکی تھی۔ میں ڈرتی ہوں ارشیا، اس نے آخر کار اپنے دل کی بات کہی۔ ارشیا کا چہرہ پریشان ہو گیا۔ کس بات سے؟ وہ فوراً پوچھتے ذرا قریب ہو کر بیٹھی۔ منائم کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں دبائے، درد سے، دوبارہ کمزور ہونے سے، اور منائم نے سرگوشیاں کی، پھر وہ بولتے بولتے رک گئی۔ اور ارشیا نے نرمی سے مزید پوچھا، اور یہ کہ اگر کچھ ہو گیا تو؟ ارشیا نے فوراً اس کے ہاتھ مضبوطی سے تھام لیے۔ کچھ نہیں ہوگا، اور اگر اللہ نے یہ خوشی دے دی تو وہ حفاظت بھی کرے گا۔ منائم کی آنکھیں ارشیا کی دلاسے پر نم سی ہو گئی۔ اور مہویر؟ وہ فوراً سے بے چین ہوئے منمنائی۔ وہ تو ویسے ہی آپ پر جان دیتا ہے، اس بچے کے آنے سے وہ آپ کو اور بھی زیادہ اچھے سے سنبھالے گا۔ ارشیا نے نرم لہجے میں اس کی تشفی کروائی۔ منائم نے گہری سانس لی، جس سے دل کا بوجھ ہلکا ہو رہا ہو، لیکن ابھی بھی ایک جھجک برقرار تھی۔ اوکے، اب بہت ہو گئی باتیں اور گیمز۔ فاہر نے تالیاں بجاتے ہوئے سب کو متوجہ کیا، کیونکہ گیم سے وہ لوگ اب تھک چکے تھے۔ اب کچھ میوزیکل ہو جائے، آخر ہمارے درمیان راک سٹار بھی موجود ہے۔ سارا نے فوراً ہزر کی طرف دیکھتے فرمائش کی تو جیسے سب کی زبانوں کی بات چھین لی۔ بالکل، آج کی رات ہزر کے گانے کے بغیر ادھوری ہے۔ ان سب کی آنکھوں میں اشتیاق امڈا۔ میں فیس لیتا ہوں پرفارمنس کی۔ ہزر نے مصنوعی سنجیدگی سے کالر جھاڑا۔ آج تمہیں فیس کے بجائے محبت ملنے کی گارنٹی ملے گی بیلا خاور سے، طاہر نے ہنستے ہوئے جواب دیا، جس پر وہ سب مسکرائے، پر ہزر اور بیلا تو دھڑک سے اٹھے۔ ہم نے سب انتظام کیا ہوا ہے، اب بہانے نہیں چلیں گے۔ امینا نے کونے میں رکھے گٹار کی طرف اشارہ کیا، جو خاص طور پر اسی لمحے کے لیے رکھا گیا تھا۔ ہزر کی نگاہ غیر محسوس انداز میں بیلا کی طرف گئی، جو خاموشی سے مسکراتی ہوئی بیٹھے سب کی آوازوں کو محسوس کر رہی تھی۔ صرف ایک گانا، اس نے دھیرے سے حامی بھری۔ نہیں، کم از کم دو، فاہر نے فوراً پھیلتے ہوئے مطالبہ کیا۔ سب کی ہنسی کے درمیان ہزر نے گٹار اٹھایا اور بیلا کے قریب آ کر بیٹھ گیا۔ بارش کی بوندیں کھڑکیوں پر بج رہی تھی، مدھم لائٹس، نرم موسیقی اور اس کے ہاتھوں میں گٹار۔ ماحول خود بخود رومانوی ہوتا جا رہا تھا۔ ہزر نے ہلکے سے سٹرنگز چھیڑی، پھر اس کی نظر بیلا پر ٹھہر گئی۔ یہ گانا صرف میری سویٹ کارن کے لیے۔ بیلا کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی، اس نے سر ذرا سا جھکا لیا۔ ہزر کی مدھم آواز فضا میں پھیلنے لگی، نرم، گہری اور محبت میں ڈوبی ہوئی۔ رفتہ رفتہ وہ میری ہستی کا ساماں ہو گئے، پہلے جاں پھر جانے جاں پھر جانے جانا ہو گئے۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی، سب جیسے اس لمحے کو محسوس کر رہے تھے۔ بیلا کی انگلیاں آہستہ سے ہزر کے قریب آ گئی، اس نے گٹار بجاتے ہوئے ایک ہاتھ سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ دن بدن بڑھتی گئیں اس حسن کی رعنائیاں، پہلے گل، پھر گل بدن، پھر گل بدامہ ہو گئے۔ بارش تیز ہو رہی تھی، موسیقی گہری ہو رہی تھی، اور یہ لمحہ جیسے وقت میں ٹھہر سا گیا تھا۔ آپ تو نزدیک سے نزدیک تر آتے گئے، پہلے دل، پھر دل ربا، پھر دل کے مہماں ہو گئے۔ رفتہ رفتہ وہ میری ہستی کا ساماں ہو گئے، پہلے جاں پھر جانے جاں پھر جانے جانا ہو گئے۔ گانا ختم ہوا تو چند لمحوں تک خاموشی رہی، پھر سب نے تالیاں بجا دی۔ واہ راک سٹار، آج تو کلاسیکل گا کر تم نے ثابت کر دیا تم بے سرے نہیں ہو، طاہر نے مسکراتے ہوئے یارانہ جھاڑتی تعریف ٹھوکی۔ اب سلو ڈانس ہونا چاہیے۔ فاہر نے شرارتی انداز میں مزید فرمائشی پروگرام کھولا۔ امینا نے فوراً مدھم رومانوی میوزک چلا دیا۔ ہر کپل فلور پر۔ سارا نے اعلان کیا۔ ہزر نے گٹار ایک طرف رکھا، پھر آہستہ سے بیلا کے سامنے کھڑا ہوا۔ سویٹ کارن ڈانس کریں؟ وہ اس کی اجازت مانگتا جینٹل مین لگتا تھا۔ آپ ساتھ ہیں تو ہاں۔ بیلا نے ہلکے سے سر ہلایا۔ ہزر نے آہستگی سے اس کا ہاتھ تھاما، دوسرا ہاتھ اس کے کندھے کے پیچھے رکھا، اور بارش، موسیقی اور نرم روشنی کے درمیان تینوں کپلز آہستگی سے جھومنے لگے۔ یہ رات واقعی ان کے کنوارے پن کی آخری رات نہیں، بلکہ محبت کے نئے سفر کی پہلی دستک بن رہی تھی۔ سہ نصیب۔ جی جناب، تو آج کی ایپیسوڈ ذرا دیوانوں مستانوں کے نام تھی، تو کیسی لگی آپ کو؟ یقیناً پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ایپیسوڈ اس سے بھی مزیدار ہوگی، کیونکہ بہت کچھ ہونے والا ہے۔ ابھی رات باقی ہے، ابھی بات باقی ہے، تو رات میں ہی ہوگی اگلی ایپیسوڈ بھی، کیونکہ ابھی مہویر اور انیس کی گپ شپ باقی ہے۔ ان کا کیا پلان ہے کل کے لیے، وہ آپ لوگ کل جانیں گے۔ تو ملتے ہیں کل کے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا پیارا سا اچھا سا تبصرہ ضرور کیجیے گا،
اور جاگ جائیں بھائی، بس 10-15 ایپیسوڈ رہ گئی ہیں آخری والی، تو جاگ جائیں جلدی سے. تو کل تک کے لیے بائے بائے.